گفتگو کر رہے تھے ہمارے عباس صاحب، ابھی نادے علی کی بات انہوں نے کی۔ میں عرض کرتا ہوں، بات جب نادے علی کی آتی ہے تو مجھے کہنا پڑتا ہے کہ نادے علی پڑھ کر تو دیکھو، غم وم ڈر ور کیا۔ اب تو آپ بولیں گے، میں بچوں کی سماعتوں کو بیدار کرنے کے لیے شعر کا انتخاب کر رہا ہوں اس وقت۔ نادے علی پڑھ کر تو دیکھو، غم وم ڈر ور کیا۔ نادے علی پڑھ کر تو دیکھو، غم وم ڈر ور کیا، اور نادے علی کے سامنے کوئی منتر ونتر کیا۔ ہاں، تھوڑا سا اور آواز آنی چاہیے آپ کی۔ نادے علی پڑھ کر تو دیکھو، غم وم ڈر ور کیا۔ نادے علی پڑھ کر تو دیکھو، غم وم ڈر ور کیا۔ نادے علی کے سامنے کوئی منتر ونتر کیا۔ جس نے اپنے بچپن میں اشدر کو چیرا ہو، جس نے اپنے بچپن میں اشدر کو چیرا ہو، اس کو بھری جوانی میں یہ خیبر وائبر کیا۔ جس نے اپنے بچپن میں اجدر کو چیرا ہو، تھوڑا سا اور آواز آنی چاہیے۔ نادے علی پڑھ کر تو دیکھو، غم وم ڈر ور کیا۔ نادے علی کے سامنے کوئی منتر ونتر کیا۔ جس نے اپنے بچپن میں اجدر کو چیرا ہو، اس کو بھری جوانی میں یہ خیبر ویبر کیا۔ اس کو بھری جوانی میں یہ خیبر ویبر کیا۔ شیر خدا نے خود اپنی تلوار کو روکا تھا، شیر خدا نے خود اپنی تلوار کو روکا تھا، ورنہ جبریل تمہارے شہ پر ویبر کیا۔ شیر خدا نے خود اپنی تلوار کو روکا تھا، ورنہ اے جبریل تمہارے شہ پر وہ پر کیا۔ ورنہ اے جبریل تمہارے شہ پر وہ پر کیا۔ عقل کے اندھو تم اپنی تعداد پہ نازاں ہو، عقل کے اندھو تم اپنی تعداد پہ نازاں ہو، اذن ملے عباس کو تو یہ لشکر وشکر کیا۔ عقل کے اندھو تم اپنی تعداد پہ نازاں ہو، اذ ملے عباس کو تو یہ لشکر وشکر کیا۔ اذ ملے عباس کو تو یہ لشکر وشکر کیا۔ ارے جس نے اپنے بچپن میں، ایک شعر اور پیش کرا، جس نے اپنے بچپن میں اجدر کو چیرا ہو، اس کو بری جوانی میں یہ خیبر ویبر کیا۔ عقل کے اندھو تم اپنی تعداد پہ نازاں ہو، اذ ملے عباس کو تو یہ لشکر وشکر کیا۔ ارے مدح علی کی راہ میں تو جبریل بھی عاجز ہیں، مدھے علی کی راہ میں تو جبریل بھی عاجز ہیں، مدھے علی کی راہ میں پھر یہ نیر ویر کیا۔ مدھے علی کی راہ میں تو جبریل بھی عاجز ہیں، مدھے علی کی راہ میں تو جبریل بھی عاجز ہیں، مدھے علی کی راہ میں پھر یہ نیر ویر کیا۔ میں نے ان اشعار کا انتخاب اس لیے کیا کہ مجھے اس وقت اس شاعر کو پیش کرنے جا کی سعادت حاصل کرنا ہے جس کا تعلق سرزمین علم و ادب سے ہے، اور وہ علم و ادب کی سرزمین کہ جہاں سے علم کی کرن پھوٹتی ہے اور ساری کائنات کو اپنے نور سے پرنور کرتی رہتی ہے، یعنی سرزمین علم و ادب لکھنؤ، اور لکھنؤ کی نمائندگی ہندوستان اور ہندوستان کے باہر مختلف ممالک میں کرنے والی شخصیت محترم جناب عظمی لکھنوی ہمارے درمیان موجود ہیں۔ عظمی بھائی کا خاصہ یہ ہے کہ جب بھی انہیں یاد کیا جائے، گزارش کی جائے، یہ قبول کر لیتے ہیں اور انتہائی انکسار کے ساتھ وہ حاضر ہوتے ہیں اور خوب خوب شعر پڑھتے ہیں۔ میں اس وقت بڑے ادب کے ساتھ ملتمس ہوں جناب عظمی لکھنوی سے کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ اہل بیت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ آپ سے گزارش ہے کہ اپنے مہمان شاعر کا خیر مقدم بیدار سماعتوں کے ثبوت کے ساتھ بلند ترین نعرہ صلوات سے کریں۔ نعرہ صلوات۔ بچپن سے ہوں میں دل کو تقیقہ کیے ہوئے، بچپن سے ہوں میں دل کو تقیقہ کیے ہوئے، وہ بھی ہے اس غریب کو اپنا کیے ہوئے، وہ بھی ہے اس غریب کو اپنا کیے ہوئے۔ اور شعر ملاحظہ کیے گا، میری زباں پر رہتا ہے ہر دم تقی کا نام، میری زباں پر رہتا ہے ہر دم تقی کا نام، لاکھوں میں ہوں میں خود کو اکیلا کیے ہوئے،
अकेला किए हुए लाखों में मैं हूँ खुद को। शेर मुलायदा हो, देखिएगा सादा सा शेर है। ऐ चांद मुझको तेरी जरूरत नहीं है अब, ऐ चांद मुझको तेरी जरूरत नहीं है अब। जिक्र तकी है घर में उजाला किए हुए, जिक्र तकी है घर में उजाला किए हुए, जिक्र तकी है घर में उजाला किए हुए। ये शेर भी मुलायदा हो, हैरत से मुझको देख रही है बुलंदियां, हैरत से मुझको देख रही है बुलंदियां। मैं तो डरे तकी पा हूँ सजदा किए हुए, मैं तो दरे तक पाऊं सजदा किए हुए। अब इसी में एक मतला चंद शेर रदीफ काफिया यही मुलाहदा किया, ये कुछ शेर अलग निकाल लिए थे, मुलाहदा किया गया मतला एक नारे सलवात के साथ। मतला कसरे यजीदियत में अंधेरा किए हुए, कसरे यजीदियत में अंधेरा किए हुए। सरवर है सूरजों को इकट्ठा किए हुए, सरवर है सूरजों को इकट्ठा किए, सरवर है सूरजों को इकट्ठा किए हुए। शेर यहां से मुलादा किएगा, सादे सादे शेर हैं, देखिएगा मारूफ सा आजाद भाई। देकर नजफ के खाक खरीदूंगा मैं तुझे, देकर नजफ की खाक खरीदूंगा मैं तुझे, जन्नत से आ रहा हूं ये सौदा किए हुए, जन्नत से आ रहा हूं ये सौदा किए हुए। शेर मुलाहदा हो, हालांकि मैं जैसा पढ़ता हूं पढ़ नहीं पा रहा हूं क्योंकि मैं डर रहा हूं कहीं खांसी ना आने लगे, बहरहाल बहुत समझ नहीं आ। अब्बास के अलाम पा सजा दे कोई मुझे, अब्बास के अलाम पा सजा दे कोई मुझे, खिलते हैं फूल बस ये तमन्ना किए हुए, खिलते फूल बस ये तमन्ना किए हुए, खिलते हैं फूल बस ये
तमन्ना किए हुए खिलते हैं फूल बस ये तमन्ना। ये भी शेर सुनिएगा, मुलाहजा कीजिएगा। सुनते नहीं हैं आप अज़ामे अली का नाम, सुनते नहीं हैं आप अज़ामे अली का नाम। बोगुज़े अली है आपको बहरा किए हुए, बोगुज़े अली है आपको बहरा किए हुए। माशाल्लाह बहुत से जायर यहां बैठे मैं देख रहा हूं, लेकिन जायर जब जाता है तो खाली हाथ, जब वापस आता तो क्या लाता है, मुलाहिज़ा किए शेर। जायर पलट रहा है जियारत से मुतमईन, जायर पलट रहा है जियारत से मुतमईन, जन्नत का अपने नाम इलाका किए हुए, जन्नत का अपने नाम इलाका किए हुए। ये शेर थोड़ा नाजुक है, आप तक पहुंच सके या पहुंचा सकूं मैं, मुलाहजा कीजिएगा। आंसू की क्या बिसात है पानी की एक बूंद, आंसू की क्या बिसात है पानी की एक बूंद, लेकिन गमे हुसैन है महंगा किए हुए, लेकिन गमे हुसैन है महंगा किए हुए, लेकिन गमे हुसैन है आंसू की क्या बिसात है पानी की एक, लेकिन गमे हुसैन है महंगा किए हुए, लेकिन गमे हुसैन है महंगा किए हुए। हुर को निकाल लाई इमामत की रोशनी, हुर को निकाल लाई इमामत की रोशनी, थी फौज शाम कितना अंधेरा किए हुए, थी फौज शाम कितना अंधेरा किए हुए। एक नारे सलवात का सहारा जी, शेर ये भी मुलाहजा कीजिएगा। दे दे के अपने छोटे बड़ों की शहादतें, दे दे के अपने छोटे बड़ों की शहादतें, इस्लाम को हुसैन है जिंदा किए हुए, इस्लाम को हुसैन है जिंदा किए हुए, इस्लाम को हुसैन है जिंदा किए हुए। पानी की अब कमी ही
نہیں کربلا کے بعد پانی کی اب کمی نہیں کربلا کے بعد دریا پتے کو کان ہے قبضہ کیے ہوئے دیکھو کون ہے قبضہ کیے ہوئے دریا پہ دیکھو کون ہے قبضہ کیے ہوئے یہ دو شعر لیکن خاص توجہ دونوں شعروں کے لیے ملاحظہ کیے گا بچے جو لے کے نکلے ہیں چھوٹا سا قلم بچے جو لے کے نکلے ہیں چھوٹا سا قلم ام البنین سر پہ سایہ کیے ہوئے جو لے کے نکلے ہیں بچے جو لے کے نکلے ہیں چھوٹا سا بچے جو لے کے نکلے ہیں چھوٹا سا او مل بنین سر پہ سایہ کیے ہوئے جو لے کے نکلے ہیں چھوٹا سا قلم بچے جو لے کے نکلے ہیں چھوٹا سا قلم او مل بنین سر پہ سایہ کیے ہوئے بنین سر پہ ایک شعر ہم سب کے لیے ملاحظہ کیے گا تم کو لیے بغیر میں جنت نہ جاؤں تم کو لیے بغیر میں جنت نہ جاؤں گی زہرا حسینیوں سے وعدہ کیے ہوئے تم کو لیے بغیر میں جنت نہ جاؤں گی تم کو لیے بغیر میں جنت نہ جاؤں گی زہرا حسینیوں سے وعدہ کیے ہوئے زہرا حسینیوں سے وعدہ کیے بچے جو لے کے نکلے چھوٹا سا قلم ام البنین سر پہ سایہ کیے ہوئے تم کو لیے بغیر میں جنت نہ چاہوں گی زہرا حسینیوں سے وعدہ کیے ہوئے او عزمی پلک جھپتے ہی پہنچوں گا کربلا عزمی پلک جھپتے ہی پہنچوں گا کربلا نکلا ہوں میں علی پر بھروسہ کیے ہوئے نکلا
भरोसा रखिए ना। राम राम साहब क्या करें। एक मतला चंदशेर मतला फिर सादा सा है और आपके लिए है मुलाजा किए। बहरहाल जिसने भी मुझे पढ़ते देखा है इस रंग में मैं नहीं पढ़ता हूँ, बहुत दबा के पढ़ रहा हूँ। बहरहाल आप सुन अच्छा रहे, मैं बहुत दब के पढ़ रहा हूँ, आप अच्छा सुन रहे हैं। बहरहाल मतला मुलाजा हो। कुरान से काबे से मुकरने नहीं देता, मुकरने नहीं देता। कुरान से काबे से मुकरने नहीं देता, मुकरने नहीं देता। ये फर्श अज़ा हमको बिखरने नहीं देता, बिखरने नहीं देता। ये फर्श अज़ा हमको बिखरने नहीं देता, बिखरने नहीं देता। शेर मुलाहजा करें, तवज्जो इधर देखिए मेरी तरफ, वो उनका काम है भी ऐलान करना भी करें। माशाल्लाह से सुन लीजिएगा आप लोग, शेर मुलाहजा किए, और ये हकीकत है। सज जाता है जब शहर में अब्बास का परचम, अब्बास का परचम। सज जाता है जब शहर में अब्बास का परचम, अब्बास का परचम। मगरूर हवाओं को गुजरने नहीं देता, गुजरने नहीं और हवाओं को। मगरूर हवाओं को गुजरने नहीं देता। ये शेर मुलाहजा किएगा खास तवज्जो। साहिल पर जरी आ गया, हम भी जरा देखें, हम भी जरा देखें। राजा किएगा साहिल बजरी आ गया, हम भी जरा देखें, हम भी जरा देखें। अब कौन है जो मश्क को भरने नहीं देता, अब कौन है जो मश्क को भरने नहीं देता, भरने नहीं। ये शेर हमको, हम सब मोमिनीन को, हम शियाओं को, सब शियों को मुलाहजा किया, हमको किसी चीज से रोकिए ना। हम क्या कर रहे हैं, मातम कर रहे हैं, मजलिस कर रहे हैं, खून बहा रहे हैं, आप रोके ना। रोकेंगे तो जस्ट अपोजिट, रोका 6 करोड़ पहुंचे। शेर मुलाजा किएगा, हकीकत हो तो दुआएं दे दिएगा। एक कर बो बला तेरी जियारत का ये जज्बा, जियारत का ये जज्बा। एक कर बो बला तेरी जियारत का ये जज्बा, जियारत का ये जज्बा। हमको मलकुल मौत से डरने नहीं देता, हमको मलकुल मौत से डरने नहीं देता, डरने नहीं देता। ये भी शेर हकीकत है, अदा कीजिएगा। शब्बीर का गम
عمر بڑھاتا ہے ہماری شبیر کا غم عمر بڑھاتا ہے ہماری بڑھاتا ہے ہماری مر کر بھی عزادار کو مرنے نہیں دیتا مر کر بھی عزادار کو مرنے نہیں دیتا دو مطلے کچھ شیر مطلب پھر سادہ تھا ایک نعرے سلوات بھی مطلب سادہ سا ہے ملاحظہ کیے گا دیکھیں ابا بغض علی بھی دل میں ہے ذکر خدا کے ساتھ بغض علی بھی دل میں ہے ذکر خدا کے ساتھ تم زہر پی رہے ہو ملا کے دوا کے ساتھ علی بھی دل میں ہے ذکر خدا کے ساتھ اور یہ حسن مطلع بھی ملاحظہ کیے آئیے وقار صاحب آئیے تو چاہیے یہاں جائیے مطلع حسن مطلع بھی ملاحظہ کیے دیکھا جو جانماز کو خاک شفا کے ساتھ خاص توجہ اس مسئلے کے لیے دیکھا جو جانماز کو خاک شفا کے ساتھ کعبہ دکھائی دینے لگا کر بلا کے ساتھ دیکھا جو جانماز کو خاک شفا کے ساتھ کعبہ دکھائی دینے لگا کر بلا کے ساتھ اب یہاں سے شیر ملاحظہ کیے رومال نور باندھا ہے شہنِ جبین پر مصرہ پرانا ہے لیکن مصرہ دیکھیے گا رومال نور باندھا ہے شہنِ جبین پر اب سر اٹھا کے بیٹھے گا حور انبیاء کے ساتھ اب سر اٹھا کے بیٹھے گا حور انبیاء کے ساتھ یہ شعر بھی پڑھیے تو احترام میں آنکھیں جھکی رہیں پڑھیے تو احترام میں آنکھیں جھکی رہیں زہرا کی منقبت ہے حدیث کسا کے ساتھ زہرا کی منقبت ہے حدیث کسا کے ساتھ ایک شعر ملاحظہ کیے دیکھیے سادہ سا شعر ہے اب آئینے بتائیں گے چہروں کے فرق کو دیکھیے وہ فرق ہے کیا اب آئینے بتائیں گے ہم حر کے ساتھ رہتے ہیں تو مہر ملا کے ساتھ اب آئیے بتائیں
فرق کو. اور یہ بھی شعر, گھر میں چراغ آ کے جلائیں گی آندھیاں, گھر میں چراغ آ کے جلائیں گی آندھیاں. رشتہ اگر رہے گا عالم کی ہوا کے ساتھ, رشتہ اگر رہے گا عالم کی ہوا کے ساتھ. یہ شعر ملاحظہ کیے, بہت بار نظم ہو چکا لیکن ملاحظہ کیے. بہرحال ایک نعرے سلوات کا سارا دے. غازی کے جیسے وار ہیں حیرت نہ کیجئے, غازی کے جیسے وار ہیں حیرت نہ کیجئے. قاسم تو بچپن سے رہے ہیں چتا کے ساتھ, قاسم تو بچپن سے. یہ آخری شعر, لیکن شاید کوئی نئی بات ہو, ملاحظہ کیے گا اس شعر میں شاید نئی بات ہو, حالانکہ نیا کچھ نہیں ہوتا. بہرحال, میں قبر میں سجاؤں گا دیوار قبر پر, میں قبر میں سجاؤں گا دیوار قبر پر, تصویر میری کھینچ لو فرش ادا کے ساتھ, تصویر میری کھینچ لو فرش ادا کے ساتھ. ایک اور نعرے سلوات کا سارا دیا. بس آخر میں ایک مطلع, دو تین شعر مطلع ملاحظہ ہو. دنیا کو غمیشے سے نقصان نہیں ہوتا, دنیا کو غمیشے سے نقصان نہیں ہوتا, آنسو کبھی خطرے کی پہچان نہیں ہوتا, آنسو کبھی خطرے کی. بس دو شعر لیکن خاص توجہ دونوں شعروں کے لیے. گر کر بلا ہم کو رستے میں نہ مل جاتی, گر کر بلا ہم کو رستے میں نہ مل جاتی, کعبے کا سفر اتنا آسان نہیں ہوتا, کعبے کا سفر اتنا. اور یہ آخری شعر جس کے لیے میں نے دو شعر ایک مطلع ایک شعر پڑھ دیا, شعر میں ہے کچھ نہیں لیکن ملاحظہ کیے گا. وہ ہاتھ دعا مانگے کھلتا ہے دعاؤں کو, وہ ہاتھ دعا مانگے کھلتا ہے دعاؤں کو, اور جن ہاتھوں کو ماتم کا ارمان نہیں ہوتا, جن ہاتھوں کو ماتم کا, جن ہاتھوں کو ماتم کا. نعرے سلوات کا سہارا دیے. مطلع ملاحظہ ہو, کسی صورت سے مطلع ملاحظہ ہو. جہاں میں وارث مولا علی کی محفل, جہاں میں وارث مولا علی کی محفل,
ہے بزم پاک تو پاکیزگی کی محفل ہے، ہے بزم پاک تو پاکیزگی کی محفل ہے۔ شیر یہاں سے ملاحظہ کیے گا، فرشتے جن و ملک آدمی سبھی آئے، فرشتے جن و ملک آدمی سبھی آئے، تقی تو سب کے ہیں یعنی سبھی کی محفل ہے، تقی تو سب کے ہیں یعنی سبھی کی محفل ہے، تقی تو سب کے ہیں۔ یہ شعر بھی ملاحظہ ہو، یہاں پر روزے بھی سجدے بھی قید خانہ، یہاں پر روزے بھی سجدے بھی قید خانہ بھی، خدا کے نام پا وہ بندگی کی محفل ہے، خدا کے نام پا وہ بندگی کی محفل ہے، خدا کے نام۔ صرف دو شعر لیکن خاص توجہ ملاحظہ کیے گا، جہاں پا موت تھی میں اس کو چھوڑ آیا ہوں، خاص توجہ ملاحظہ کیے گا، جہاں پہ موت تھی میں اس کو چھوڑ آیا ہوں، جہاں پہ آیا ہوں وہ زندگی کی محفل ہے، جہاں پہ آیا ہوں وہ زندگی کی محفل ہے۔